चैप्टर नंबर 15। शमादम की मीरदाद को निकालने की कोशिश। इज्जत और जिल्लत के बयान में। नरोंदा। अभी मुर्शिद की बात मुकम्मल भी ना हुई थी कि शमादम का मोटा वजूद ईगल नेस्ट के दरवाजे में यूं जाहिर हुआ जैसे दरवाजे से अंदर आ रही रोशनी और हवा को बंद करने आ गया हो। मेरे जहन में उसी पल एक अजीब सा ख्याल आया कि ये जो दरवाजे में खड़ा है ये उन दो शैतानों में से एक है जिनके दरमियान बातचीत के बारे में मीरदाद अभी बात कर रहा था। शमादम की आंखों से शोले लपक रहे थे। वो गुस्से में मीरदाद की तरफ बढ़ा और बाकायदा उसके बाजू पकड़कर उसे घसीटने की कोशिश करने लगा कि उसे वहां से बाहर निकाल दे। साथ साथ वो गुस्से में कह रहा था कि मैंने तुम्हारी घिनौनी बातें सुनी हैं। वो जहर जो तुम अभी उगल रहे थे मैं सुन रहा था। तुम्हारा मुंह जहर का गार है, तुम्हारा यहाँ होना नहुसत है। मैं इस कश्ती का निगरान हूँ और मैं तुम्हें हुक्म दे रहा हूँ कि निकल जाओ यहाँ से। नरोंदा। मीरदाद, जिसका जिस्म नाजुक और लागर सा था, जबकि शमादम इंतहाई मोटा ताज़ा आदमी था जो उसे खींच रहा था, मगर हैरान कौन तौर पर मीरदाद ऐसे खड़ा रहा जैसे पहाड़ हो और कोई बच्चा उसके साथ खेल रहा हो। उस वक्त उन पर जो सुकून तारी था, जो ग्रेस, जो वकार था, वो इंतहाई हैरान कौन था। और इसी पर वकार अंदाज से उन्होंने शमादम को कहा, देखो, निकालने का हक सिर्फ उसे है जिसे बुलाने का भी इख्तियार हो। तुम बताओ, क्या मीरदाद को शमादम ने बुलाया था? और अगर तुमने मुझे बुलाया नहीं था तो तुम्हें निकालने का हक कैसे मिल गया? शमादम ने उसी गुस्से में जहर उगलते हुए कहा कि तुम्हारी हालत जार पर मुझे तरस आ गया था, इसलिए मैंने तुम्हें अंदर आने दिया। मीरदाद ने हमदर्दी और मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया कि मेरी बदहाली पर जो तुम में तरस जागा था वो मेरी मोहब्बत थी, और देखो मैं यहाँ हूँ और मेरी मोहब्बत अब भी मेरे साथ है। मगर अफसोस, तुम न इधर के रहे न उधर के। तुम्हारा साया सिर्फ इधर उधर भटकता है और मैं आया हूँ हर साये को समेटने और उसे सूरज में जला देने। शमादम ने कहा, मैं इस कश्ती का निगरान और मुंतज़िम तब से हूँ जब तुमने अपनी पहली सांस से इस फिजा को अभी आलूदा भी ना किया था। तो तुम्हारी जहर भरी जबान कैसे कह सकती है कि मैं यहाँ नहीं हूँ? मीरदाद ने कहा, नहीं, तुम गलत हो। मैं तो इन पहाड़ों के भी पैदा होने से पहले यहाँ था, और जब ये पहाड़ खाक में मिल जाएंगे तब भी मैं यहाँ हूँगा। मैं ही कश्ती हूँ, मैं ही कुर्बान गाह हूँ और मैं ही आग हूँ। अगर तुम मेरे साए में ना आए तो तूफान तुम्हें निगल जाएगा, और अगर तुमने अपने आप को मेरे हजूर कुर्बान ना किया तो तुम मौत के बेशुमार कसाइयों के चाकुओं से महफूज ना रहोगे, और अगर मेरी मेहरबान आग ने तुम्हें ना जला दिया तो तुम जहन्नम की बेरहम आग का ईंधन बनोगे। शमादम ने बाकी साथियों की तरफ देखते हुए कहा, क्या तुम सब ने सुना? क्या तुमने नहीं सुना? मेरे साथ आओ रफीको, आओ इस गुस्ताख और धोखेबाज को नीचे खाई में फेंक देते हैं। शमादम एक बार फिर मीरदाद की तरफ लपका, उसका बाजू पकड़ा और घसीटने की कोशिश की, मगर उस्ताद ना उससे हिले ना घबराए, और साथियों में से किसी ने भी कोई हरकत तक न की। ये मंजर देखकर मायूसी के साथ शमादम का सर झुक गया और वो जेरे लब ये बुड़बुड़ाता हुआ बाहर निकल गया कि मैं इस कश्ती का निगरान हूँ, ये मेरी जिम्मेदारी है और मैं अपना ये इख्तियार, ये अथॉरिटी साबित करके रहूँगा। मीरदाद उसके बाद काफ़ी देर तक खामोश रहा और कुछ ना कहा, मगर ज़मूरा इस मौके पर चुप ना रहा और उसने कहा, शमादम ने हमारे मुर्शिद की तौहीन की है। कहिए मुर्शिद कि हम इसका बदला लें। हमें उसके साथ क्या करना चाहिए? हमें हुक्म दें और हम हमला करेंगे। मीरदाद ने उसी वकार के साथ कहा, मेरे साथियों, शमादम के लिए दुआ करो। बस यही है जो मैं चाहता हूँ कि तुम उसके लिए दुआ करो। दुआ करो कि उसकी आंखों से पर्दा हट जाए और उसका साया दूर हो जाए। जितना आसान नेकी को अपनी तरफ खींचना है उतना ही आसान बदी को भी, जितना सहल मोहब्बत की तरफ मायल होना है उतना ही आसान नफरत की तरफ झुक जाना भी। जैसे फिजा बेहद्दो किनार है, तुम भी अपने दिलों को वुसअत दो और दुनिया पर बरकतें नाज़िल करो, क्योंकि दुनिया के लिए जो भी बरकत है वो तुम्हारे लिए भी बरकत है। तमाम मखलूक़ात के भले के लिए दुआ करो, क्योंकि हर मखलूक का भला तुम्हारा भला भी है और हर मखलूक का बुरा तुम्हारा बुरा भी है। क्या तुम सब एक अनदेखी सीढ़ी के मुतहर्रिक जीने नहीं हो?
जो लोग मुकद्दस आज़ादी की फ़िज़ा में ऊपर चढ़ना चाहते हैं उन्हें दूसरे के कंधों पर चढ़ना ही होगा, और वो दूसरे बदले में अपने कंधों को जीना बनाएंगे ताकि और लोग ऊपर जा सकें। तो फिर शमादम क्या है सिवाय तुम्हारी हस्ती की सीढ़ी का एक जीना? क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारी सीढ़ी मजबूत और महफूज हो? तो फिर हर जीने की हिफाजत करो, उसे मजबूत रखो। शमादम क्या है सिवाय तुम्हारी जिंदगी की बुनियाद में एक पत्थर के, और तुम क्या हो सिवाय उसकी और हर दूसरी मखलूक की इमारत के पत्थरों के। अगर चाहते हो कि तुम्हारी इमारत में कोई दरार न पड़े तो शमादम को भी एक बेऐब पत्थर बनाओ और खुद भी बेऐब बनो, ताकि तुम जिनकी जिंदगी में शामिल हो वो भी बेऐब इमारत बन सकें। क्या तुम समझते हो तुम्हारे पास सिर्फ 2 आंखें हैं? मैं तुमसे कहता हूँ, जमीन पर, जमीन के ऊपर और नीचे हर देखने वाली आंख तुम्हारी ही आंख का एक फैलाव है। जितना तुम्हारे पड़ोसी की बीनाई साफ हो उतनी ही तुम्हारी भी बीनाई साफ है, और जितना उसकी नज़र धुंधली हो उतनी ही तुम्हारी भी कमज़ोर हो जाती है। हर नाबीना शख्स तुमसे एक जोड़ी आंखें छीन लेता है जो तुम्हारी बीनाई को मजबूत कर सकती थी। अपने पड़ोसी की नज़र की हिफाजत करो ताकि तुम ज़्यादा वाज़ेह देख सको। अपनी बीनाई को महफूज रखो ताकि तुम्हारा पड़ोसी ठोकर ना खाए और शायद तुम्हारे ही दरवाजे को बंद ना कर दे। ज़मूरा ये समझ रहा है कि शमादम ने मुझे जलील किया है, मेरी तौहीन की है, मगर शमादम की जहालत मेरी फ़हम को कब मुतज़लज़ल कर सकती है। एक कीचड़ भरी नदी दूसरी नदी को आलूदा कर सकती है, लेकिन क्या वो समंदर को आलूदा कर सकती है? नहीं, समंदर खुशी से वो कीचड़ अपने अंदर समेट लेता है और जवाब में नदी को साफ पानी दे देता है। तुम जमीन के एक मुरब्बा फिट या शायद 1 मील को आलूदा या बंजर बना सकते हो, लेकिन क्या तुम पूरी जमीन को आलूदा कर सकते हो, बंजर कर सकते हो? जमीन तो इंसानों और जानवरों की तमाम गंदगी को कबूल कर लेती है और उसके बदले में मीठे फल, खुशबूदार फूल, अनाज और घास अता करती है। एक तलवार गोश्त को जख्मी कर सकती है, लेकिन क्या वो हवा को जख्मी कर सकती है, चाहे उसकी धार कितनी ही तेज क्यों ना हो और बाजू कितना ही ताकतवर क्यों ना हो? ये पस्त और तंग अना का गरूर है जो अंधी और शहवत आलूद जिहालत से पैदा होता है। वही गरूर जो न सिर्फ तौहीन करता है बल्कि तौहीन सहकर इंतकाम की आग में जलता है और गंदगी को गंदगी से धोना चाहता है। ये दुनिया जो गरूर में मस्त है और खुद फरेबी में बदमस्त तुम्हारे सरों पर अजियतों के अंबार डालेगी। ये अपने चीथड़ों जैसे कवानीन, सड़ती हुई मजहबी रस्मों और बोसीदा एजाज़ात के खूंखार कुत्ते तुम पर छोड़ेगी। ये तुम्हें नज़्म व ज़ब्त का दुश्मन और तबाही और बर्बादी का प्याम बरकरार देगी। ये तुम्हारी राहों में दाम बिछाएगी, तुम्हारे बिस्तरों पर कांटे बिछाएगी। ये तुम्हारे कानों में लानतें बोएगी और तुम्हारे चेहरे पर हकारत थूकेगी, मगर तुम्हारे दिल मुरझाने ना पाएं। समंदर की तरह वसी और अमीक बनो, जो तुम्हें लानत दे उसे भी बरकत अता करो, जो जलील करे उसकी भी इज्जत करो। जमीन की मानंद कुशादा और मुतवाज़िन हो जाओ, जो इंसानों के दिलों की नजासतों को पाकीज़ा तंदुरुस्ती और हुस्न में बदल देती है। हवा की तरह आज़ाद और नरम खू हो जाओ। वो तलवार जो तुम्हें जख्मी करेगी आखिरकार वो खुद जंग आलूद और बेअसर होकर रहेगी। वो बाजू जो तुम्हें नुकसान पहुंचाएगा आखिरकार थक कर सुस्त पड़ जाएगा। दुनिया तुम्हें जानती नहीं, इसलिए वो तुम्हें बर्दाश्त भी नहीं कर सकती, इसलिए वो तुम्हारा इस्तकबाल गैज़ व गज़ब से करेगी, मगर तुम जो दुनिया को जानते हो उसे संभाल सकते हो। इसलिए तुम्हें चाहिए कि इसके गुस्से को शफकत से थपक दो और इसकी बहुतान तराजी को मोहब्बत भरी फ़हम में गर्क कर दो, और फ़हम ही वो कुव्वत है जो बिल आखिर फतह पाकर रहती है। ऐसा ही मैंने नूह को सिखाया था और यही तालीम मैं आज तुम्हें दे रहा हूँ। न रोंदा। फिर हम सातों खामोशी से मुंतशिर हो गए, क्योंकि हम जान चुके थे कि जब भी मुर्शिद ये अल्फाज कहते हैं कि ऐसा ही मैंने नूह को सिखाया था, तो ये इस बात का इशारा होता है कि अब वो मजीद कुछ कहने के ख्वाहां नहीं। चैप्टर नंबर 16, कर्ज देने और लेने वालों के बारे में। नरौंदा,
ایک روز جب ہم ساتوں اور مرشد کہیں باہر سے کشتی کی جانب واپس آ رہے تھے تو ہم نے دیکھا کہ شمع آدم دروازے پر ایک کاغذ لہرا لہرا کر ایک آدمی پر غصہ کر رہا ہے اور وہ آدمی اس کے قدموں میں جھکا ہوا ہے۔ شمع آدم غصے میں کہہ رہا تھا، تیری تاخیر نے میری برداشت کو ختم کر دیا ہے، میں اب نرمی نہیں برت سکتا، ابھی ادا کر یا جیل میں سڑ۔ ہم نے پہچان لیا کہ وہ آدمی رستو دیون ہے، کشتی کے کئی کرایہ داروں میں سے ایک، جو کشتی کے کچھ پیسوں کا مقروض تھا۔ وہ جتنا جھکا ہوا تھا اتنا ہی پوسیدہ کپڑوں اور عمر کے بوجھ تلے دبا ہوا تھا۔ وہ شمع آدم سے التجا کر رہا تھا کہ اسے سود کی ادائیگی کے لیے کچھ وقت دیا جائے۔ کہتا تھا کہ اسی ہفتے اس کا اکلوتا بیٹا بھی مر گیا ہے اور اس کی واحد گائے بھی، اور اس کی بوڑھی بیوی صدمے سے فالج زدہ ہو چکی ہے۔ مگر شمع آدم کا دل نہ پگھلا۔ مرشد رستو دیون کے قریب آئے اور نرمی سے اس کا بازو تھام کر کہا، اٹھ ہے میرے رستو دیون، تو بھی خدا کی تصویر ہے اور خدا کی تصویر کسی سائے کے سامنے جھکنے کی چیز نہیں ہے۔ پھر شمع آدم کی طرف متوجہ ہو کر میرداد نے کہا، مجھے یہ قرض کا کاغذ دکھا۔ نروندا ابھی جو شمع آدم غیظ و غضب سے بھرا ہوا تھا، مرشد کے ایک جملے سے بھیڑ کے بچے کی طرح نرم اور خاموش ہو گیا اور بغیر کچھ کہے وہ کاغذ مرشد کو تھما دیا۔ مرشد نے اسے طویل غور سے دیکھا اور شمع آدم سحر زدہ سا خاموشی سے تکتا رہا۔ میرداد نے کہا، اس کشتی کے بنانے والے سود خور نہیں تھے؟ کیا انہوں نے تمہیں پیسہ دیا تھا تاکہ تم سود پر چڑھا کر دوسروں کو دو؟ کیا انہوں نے تمہیں مال و اسباب تجارت کے لیے دیے تھے یا زمین اس لیے دی تھی کہ تم اسے کرائے پر دے کر منافع سمیٹو؟ کیا انہوں نے تمہیں اپنے بھائی کے پسینے اور خون کا وارث بنایا تھا اور پھر ان لوگوں کے لیے قید خانے چھوڑے تھے جن کا پسینہ تم نے نچوڑ لیا، جن کے خون کا تم نے قطرہ قطرہ پی لیا؟ ایک کشتی، ایک قربان گاہ اور ایک نور تھا جو تمہیں ورثے میں ملا تھا، بس اتنا ہی تھا۔ کشتی جو ان کا زندہ جسم تھی، قربان گاہ جو ان کا بے خوف دل تھا، اور نور جو ان کا سوز ایمان تھا۔ اور تمہیں حکم یہ تھا کہ ان چیزوں کو پاکیزہ اور بے عیب رکھنا، ایک ایسی دنیا میں جو موت کی بانسریوں پر رقص کر رہی ہے اور بدعمالی کی دلدل میں دھسی ہوئی ہے اپنے ایمان کے فقدان کی وجہ سے، اور تاکہ جسمانی ضروریات تمہاری روح کو غفلت میں نہ ڈال دیں۔ تمہیں یہ حق دیا گیا کہ تم مومنین کی خیرات سے اپنی زندگی جینا، اور جب سے یہ کشتی روانہ ہوئی ہے کبھی خیرات کی کمی نہیں ہوئی، مگر افسوس وائے افسوس، تم نے اس خیرات کو خود اپنے لیے اور خیرات دینے والوں کے لیے لعنت بنا دیا ہے۔ تم انہی تحفوں کے ذریعے دینے والوں کو غلام بناتے ہو، انہی دھاگوں سے جو وہ تمہارے لیے کاٹتے ہیں تم ان پر کوڑے برساتے ہو، انہی کپڑوں سے جو وہ تمہارے لیے بنتے ہیں تم انہیں برہنہ کرتے ہو، انہی روٹیوں سے جو وہ تمہارے لیے پکاتے ہیں تم انہیں بھوکا رکھتے ہو، تم قید خانے بناتے ہو انہی پتھروں سے جو وہ تمہارے لیے تراشتے ہیں، انہی لکڑیوں سے جو وہ تمہارے لیے جلاتے ہیں تم ان کے لیے تابوت اور بیڑیاں بناتے ہو، اور ان کے خون و پسینے کو تم انہیں ہی سود پر واپس دیتے ہو۔ کیا درہم و دینار انسانوں کے پسینے اور لہو کے سوا کچھ اور ہیں جنہیں چالاک لوگ مکر و فریب سے کوڑیوں اور سکے کی صورت ڈھال لیتے ہیں تاکہ انسانوں کو انہی سے زنجیروں میں جکڑ سکیں؟ اور کیا دولت وہی پسینہ اور خون نہیں ہے جو انسانوں سے نچوڑ کر وہ لوگ سمیٹ لیتے ہیں جو خود سب سے کم پسینہ بہاتے ہیں اور سب سے کم لہو دیتے ہیں، مگر اسی سے ان لوگوں کی پشت روندتے ہیں جو سب سے زیادہ لہو دیتے ہیں، جو سب سے زیادہ تھکتے ہیں۔ افسوس اور پھر افسوس ان پر جو اپنی عقلوں اور دلوں کو جھلسا کر اپنی راتیں اور دن قربان کر کے دولت جمع کرتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہی نہیں کہ وہ کیا جمع کر رہے ہیں۔ فاحشاؤں، قاتلوں اور چوروں کا پسینہ، تپے دکھ کے ماروں، کوڑھ کے مریضوں اور فالج زدگان کا پسینہ، اندھوں، لنگڑوں اور اپاہجوں کا پسینہ، کسان اور اس کے بیل کا، چرواہے اور اس کی بھیڑوں کا، کاٹنے والے اور خوشہ چینی کرنے والوں کا پسینہ، ان سب کا اور نہ جانے کن کن کا پسینہ وہ لوگ اپنی دولت میں سمیٹتے ہیں۔ یتیموں اور ٹھگوں کا لہو، ظالموں اور شہیدوں کا لہو، بدکاروں اور نیکوں کا، لٹیروں اور لٹنے والوں کا، جلادوں اور ان کے ہاتھوں قتل ہونے والوں کا، دھوکے بازوں اور ان کے فریب کے شکاروں کا لہو،
ان سب کا اور نہ جانے کن کن کا لہو وہ لوگ اپنی دولت میں سمیٹتے ہیں۔ ہاں افسوس اور پھر افسوس ان پر جن کی دولت اور کاروبار کی بنیاد انسان کے پسینے اور خون پر ہے، کیونکہ یہ پسینہ اور خون ایک دن اپنا حساب ضرور مانگیں گے، اور وہ حساب بڑا سخت ہوگا اور اس کی وصولی ہولناک ہوگی۔ قرض دینا اور سود پر دینا یہ تو ایسی ناشکری ہے جسے کوئی درگزر نہیں کر سکتا۔ تمہارے پاس دینے کو ہے ہی کیا؟ کیا تمہاری اپنی زندگی بھی تمہیں عطا نہیں ہوئی؟ اگر خدا اپنے کسی چھوٹے سے عطیے پر تم سے سود مانگ لے تو تم کیسے چکاؤ گے؟ کیا یہ دنیا ایک مشترکہ خزانہ نہیں جہاں ہر شخص اور ہر چیز اپنا سب کچھ جمع کرواتی ہے تاکہ سب کی پرورش ہو سکے؟ کیا چڑیا تمہیں اپنا گیت قرض میں دیتی ہے؟ کیا چشمہ تمہیں اپنا پانی سود پر دیتا ہے؟ کیا درخت تمہیں اپنی چھاؤں ادھار دیتا ہے؟ کیا کھجور تمہیں اپنے شیریں پھل نفع پر دیتا ہے؟ کیا بھیڑ تمہیں اپنی اون اور گائے اپنا دودھ سود پر دیتی ہے؟ کیا بادل تمہیں اپنی بارش بیچتے ہیں؟ کیا سورج تمہیں اپنی حرارت اور روشنی کا سودا کرتا ہے؟ تمہاری زندگی ان چیزوں اور نہ جانے کتنی اور چیزوں کے بغیر کیا ہوگی؟ اور تم میں سے کون بتا سکتا ہے کہ دنیا کے اس خزانے میں کس نے سب سے زیادہ کچھ رکھا ہے اور کس نے سب سے کم؟ کیا تو حساب لگا سکتا ہے شم آدم کہ رستو دیون نے کشتی کے خزانے میں کتنی رقم جمع کرائی، اور پھر بھی تو اسے وہی رقم بلکہ اس کا ایک معمولی سا حصہ واپس دینے کے لیے بھی سود وصول کرے گا، اور اگر وہ نہ دے سکے تو اسے قید میں ڈال دے گا اور سڑنے کے لیے چھوڑ دے گا؟ کیا سود مانگتا ہے تو رستو دیون سے؟ کیا تو نہیں دیکھتا کہ تیرے قرض نے اسے کیسا منافع دیا ہے؟ اس کے مردہ بیٹے سے بڑھ کر کیا ادائیگی چاہیے تجھے؟ اس کی مری ہوئی گائے اور فالج زدہ بیوی سے بہتر اور کون سا سود ہو سکتا ہے؟ اس کی جھکی ہوئی پیٹھ پر سڑے ہوئے چیتڑوں سے زیادہ اور کیا چاہیے؟ آنکھیں کھولو شم آدم، ہوشیار ہو، اس سے پہلے کہ تجھ سے بھی تیرے قرض کا حساب مانگا جائے اور تو ادائیگی کرنے میں ناکام رہے اور تجھے بھی قید میں ڈال دیا جائے جہاں تو سڑتا رہے۔ یہی بات میں تم سب سے کہتا ہوں، ساتھیوں آنکھیں کھولو اور جاگتے رہو، جو دے سکتے ہو دل کھول کر دو لیکن قرض مت دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری ساری دولت یہاں تک کہ تمہاری زندگی بھی ایک قرض بن جائے اور وہ قرض اچانک وصولی کے قابل ہو جائے اور تم مفلس پائے جاؤ اور قید میں ڈال دیے جاؤ۔ ناروندا۔ پھر مرشد نے ایک بار پھر ہاتھ میں موجود پرچے کو دیکھا اور اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور ان ٹکڑوں کو ہوا میں بکھیر دیا۔ پھر اس نے خزانے کے داروغہ ہمبال کی طرف رخ کیا اور اس سے کہا، رستو دیون کو اتنی رقم دو کہ وہ 2 گائیں خرید سکے اور اپنی بیوی اور اپنی زندگی کے باقی دنوں کا خیال رکھ سکے، اور تم رستو دیون سکون سے جاؤ، تم اپنے قرض سے بری الذمہ ہو۔ خیال رکھنا کہ تم خود کبھی قرض دینے والے نہ بننا، کیونکہ قرض دینے والے کا بوجھ قرض لینے والے کے بوجھ سے کہیں زیادہ اور کہیں بھاری ہوتا ہے۔ چیپٹر نمبر 17، شم آدم کی سازش۔ کئی دن تک رستو دیون کے معاملے نے کشتی میں سب سے زیادہ گفتگو کا موضوع بنے رکھا۔ میکایون، میکاستر اور زمورہ نے شدت سے میرداد کی تعریف کی۔ زامورہ نے یہاں تک کہا کہ اسے پیسے کو دیکھنا اور چھونا بھی گوارا نہیں۔ بینون اور ابیمار نے کچھ حد تک تائید اور کچھ حد تک مخالفت کی، جبکہ ہمبال نے کھلے الفاظ میں مخالفت کی۔ اس کا کہنا تھا کہ دنیا کبھی دولت کے بغیر نہیں چل سکتی، اور دولت محنت اور کفایت شعاری کا الہی صلہ ہے، جیسے کہ غربت سستی اور فضول خرچی کی الہی سزا ہے، اور جب تک دنیا باقی ہے انسانوں میں قرض دار اور قرض خواہ بنتے رہیں گے۔ اسی دوران شم آدم اپنے سینئر ہونے کی عزت کو بحال کرنے کی فکر میں تھا۔ ایک روز اس نے مجھے تنہائی میں بلایا اور کہا، تو اس کشتی کا کاتب اور مورخ ہے اور ایک مفلس کا بیٹا بھی۔ تیرا باپ نہ زمین کا مالک ہے اور نہ مال کا، لیکن اس کے 7 بچے ہیں اور ایک بیوی جن کی روٹی روزی کے لیے اسے دن رات محنت کرنا پڑتی ہے۔ اس بدقسمت واقعے کو اپنی تاریخ اور تحریر کا حصہ نہ بنانا، کہیں ایسا نہ ہو کہ جو ہمارے بعد آئیں وہ شم آدم کا مذاق بنائیں۔ اس مردود میرداد کا ساتھ چھوڑ دے تو میں تیرے باپ کو زمین دوں گا، اس کے گودام غلے سے بھر دوں گا اور اس کا صندوق سونے سے لبریز کر دوں گا۔ میں نے جواب دیا،
मेरा रब मेरे बाप और इसके कुंबे का ख्याल शमादम से कहीं बेहतर तरीके से रखेगा। और जहाँ तक मीरदाद का ताल्लुक है, मैं उसे अपना निजात दहिंदा और मुर्शिद मानता हूँ, और अपनी जान को तो छोड़ सकता हूँ मगर उसे नहीं। और जहाँ तक इस कश्ती की तारीख का सवाल है, तो मैं उसे ईमानदारी और अपनी पूरी अक्ल व फहम के मुताबिक कलम बंद करता रहूँगा। बाद में मुझे मालूम हुआ कि शमादम ने यही पेशकश हर एक साथी को की थी, मगर वो किस हद तक कामयाब हुआ ये कहना मुश्किल था। अलबत्ता एक बात ज़रूर वाज़ेह थी कि हम्बाल पहले की तरह ईगल नेस्ट में अब मुस्तकिल हाजिर नहीं रहता था। चैप्टर नंबर 18, मीरदाद मौत पर बात करता है। नरौंदा। कई दिनों बाद जब हम साथी एक बार फिर ईगल नेस्ट में मुर्शिद के गिर्द जमा थे, हम्बाल गैर हाजिर था। मुर्शिद हमा इरादा ओमनी विल पर गुफ्तगू फरमा रहे थे कि अचानक रुक गए और फरमाया, हम्बाल परेशानी में है और राहत चाहता है, लेकिन उसके कदम शर्मिंदगी से उसे यहाँ लाने से कासिर हैं। अभी मार जा और उसे ले आ। अभी मार गया और थोड़ी देर में हम्बाल को लेकर वापस आ गया, जो ज़ारो कतार रो रहा था। उसके चेहरे पर गहरी उदासी छाई हुई थी। मीरदाद बोला, मेरे करीब आओ हम्बाल। आ हम्बाल, तूने अपने वालिद की मौत को दिल में ऐसा उतरने दिया कि तेरे दिल का खून आंसू में बदल गया। जब तेरा सारा खानदान एक दिन चला जाएगा तो तू क्या करेगा? जब दुनिया के तमाम माँ बाप भाई बहन तेरे हाथों और आंखों की पहुंच से दूर हो जाएंगे तो तू कैसा नोहा करेगा? हम्बाल ने कहा, जी हाँ मुर्शिद, मेरे वालिद को अचानक और हौलनाक मौत आई। एक बैल जो उन्होंने अभी हाल ही में खरीदा था, उसने उनके पेट में सींग घुसा दिए और उनकी खोपड़ी को भी तोड़ डाला। मुझे ये खबर अभी कासिद ने दी है। अफसोस अफसोस, मीरदाद ने कहा, और वो ऐसे वक्त में दुनिया से रुखसत हुआ जब दुनियावी खुशहाली उसके दर पर दस्तक दे रही थी। ऐसा है ना? हम्बाल बोला, जी हाँ मुर्शिद, बिल्कुल ऐसा ही है। और तुझे उसकी मौत के लिए इसलिए भी ज्यादा दुख हो रहा है कि जिस बैल ने उसे मारा वो तेरी भेजी हुई रकम से खरीदा गया। हम्बाल ने कहा, जी हाँ मुर्शिद, बिल्कुल वैसा ही हुआ। आपको तो जैसे सब कुछ पहले से ही मालूम है। मीरदाद ने कहा, और वो रकम तुमने मुझे छोड़ने के बदले में पाई थी। वो रकम तुम्हारी मुझसे मोहब्बत की कीमत थी, मीरदाद से दूरी की कीमत। हम्बाल अब मजीद कुछ जवाब न दे सका। वो सिसकियों के साथ आंसू बहाने लगा। मीरदाद ने कहा, तुम्हारा बाप मरा नहीं हम्बाल, न उसकी सूरत मिट्टी है न उसका साया, लेकिन तुम्हारी हिस्सें अब उसकी बदली हुई सूरत और साये को देखने के काबिल नहीं रही, क्योंकि कुछ शक्लें इतनी लतीफ होती हैं और उनके साये इतने हल्के कि इंसान की आम आंख उन्हें नहीं देख सकती। जैसे जंगल में मौजूद देवदार का साया वो नहीं होता जब वो देवदार किसी जहाज का बादबान बन जाए, या किसी मंदिर का सतून, या किसी फांसी घाट का तख्ता। होता तो वो अब भी देवदार है, मगर अब उसका साया बदल गया, और सूरज की रोशनी में वो साया वो नहीं होता जो चांदनी में या सितारों की रोशनी में या सुबह की इरगवानी धुंध में होता है। लेकिन वो दरख्त, वो देवदार हर सूरत में बाकी रहता है, खा जंगल के दूसरे दरख्त उसे पहचान ना पाएं कि वो उनका ही पुराना साथी है। क्या पत्ते पर रेंगता हुआ रेशम का कीड़ा उस भाई को पहचान सकता है जो रेशम के कोकोन में लिपटा प्यूपे की हालत में है? और क्या वो कोकोन में लिपटा कीड़ा उस परवाने में अपने भाई को देख सकता है जो हवा में उड़ रहा है? क्या जमीन में दबे गंदम के दाने को खबर है कि जो गंदम की बाली जमीन से उगी है वही उसकी अपनी ही नई हालत है? क्या फिजाओं के बुखारात या समंदर का पानी उन बर्फ की कलमों को अपना भाई या बहन मान सकते हैं जो किसी पहाड़ की दरार में जमी हुई है? क्या जमीन अपने ऊपर गिरते किसी शहाब साकिब में आसमान के किसी अपने ही भाई सितारे को पहचान सकती है? क्या बलूत का दरख्त अपने बीज में, मामूली से बीज में, अपना अक्स देख सकता है? क्योंकि तुम्हारा बाप अब एक ऐसे नूर में है जिससे तुम्हारी आंख मानूस नहीं, और ऐसी सूरत में है जिसे तुम पहचान नहीं सकते, इसलिए तुम कहते हो कि तुम्हारा बाप अब नहीं रहा। लेकिन इंसान का मादी वजूद चाहे जहां भी चला जाए और जैसे भी बदल जाए, तब तक अपना साया डालता रहेगा जब तक वो मुकम्मल तौर पर इंसान के खुदा खुदी के नूर में तहलील ना हो जाए। जैसे लकड़ी का एक टुकड़ा आज एक दरख्त की हरी शाख हो और कल किसी दीवार की कील, तब तक लकड़ी ही रहता है जब तक वो अपनी अंदरूनी आग से जलकर राख ना हो जाए।
اسی طرح انسان جیتے جی ہو یا مرنے کے بعد تب تک انسان رہتا ہے جب تک کہ اس کے اندر کا خدا اسے مکمل طور پر نہ کھا جائے، یعنی جب تک وہ اپنی وحدت الواحد کے ساتھ مکمل طور پر نہ سمجھ لے۔ لیکن یہ سب ایک پلک جھپکنے کے برابر اس وقت میں نہیں ہو سکتا جسے انسان خوش فہمی یا غلط فہمی سے زندگی کہتا ہے۔ تمام وقت زندگی ہے میرے ساتھیوں۔ وقت میں نہ کوئی آغاز ہے، نہ کوئی انتہا، نہ کہیں کوئی کارواں سرائے ہے جہاں مسافر اتر کر دم لے سکے۔ وقت ایک تسلسل ہے جو خود اپنے اوپر لپیٹتا رہتا ہے، اس کا پیچھا اس کے آگے سے جڑا ہے۔ وقت میں کچھ بھی مکمل ختم نہیں ہوتا، نہ ہی کوئی چیز مکمل شروع ہوتی ہے۔ وقت تو ایک پہیہ ہے جو ہماری 5 حصوں نے گھڑا ہے اور انہی سینسز نے اسے خلا میں گھما رکھا ہے۔ تم موسموں کی بدلتی رنگینی کو محسوس کرتے ہو اور سمجھتے ہو کہ سب کچھ تبدیلی کے پنجے میں ہے، مگر ساتھ ہی یہ بھی مانتے ہو کہ وہ قوت جو ان موسموں کو سمیٹتی اور پھیلاتی ہے وہ ابدی ہے، ناقابل تغیر ہے۔ تم چیزوں کی افزائش اور زوال محسوس کرتے ہو اور افسوس سے کہتے ہو کہ زوال ہی انجام ہے، مگر ساتھ ہی یہ بھی مانتے ہو کہ وہ طاقت جو نمو اور زوال کو جنم دیتی ہے خود نہ بڑھتی ہے نہ گھٹتی ہے۔ تم آندھی کی رفتار کو عام ہوا کے مقابلے میں محسوس کرتے ہو اور کہتے ہو کہ آندھی بہت تیز ہے، لیکن تم مانتے ہو کہ ہوا کو ہلانے والا اور آندھی کے جھکڑ بنانے والا ایک ہی ہے، اور نہ وہ خود جھکڑ کی طرح دوڑتا ہے نہ ہوا کی طرح آہستہ چلتا ہے۔ کیسا بھروسہ ہے تمہارا ان فریبی حواسوں پر، کیسا دھوکہ کھاتے ہو تم ان کے ہر کرتب پر۔ تمہارے تصور کی قوت کہاں ہے؟ کیونکہ صرف تخیل تصور ہی سے تم دیکھ سکتے ہو کہ یہ ساری تبدیلیاں جو تمہیں حیران کر دیتی ہیں محض ایک نظارہ بازی ہے، یعنی حواس کی جادوگری۔ کیسے کہہ سکتے ہو کہ آندھی ہوا سے تیز ہے؟ کیا ہوا سے ہی آندھی کا جنم نہیں ہوا؟ کیا آندھی اپنے ساتھ ہوا کو لے کر نہیں چلتی؟ اے زمین پر چلنے والو، تم اپنے چلنے کے فاصلے کو قدموں اور میلوں سے کیسے ناپتے ہو؟ چاہے تم آہستہ چلو یا دوڑو، کیا تم زمین کی رفتار کے ساتھ ہی نہیں بہ رہے، جس کی اپنی رفتار اسے خلا کے ان گوشوں میں لے جا رہی ہے جہاں اسے کائناتی قوتیں لے جا رہی ہیں؟ تو کیا تمہارا چلنا زمین کے چلنے کے برابر نہیں؟ اور کیا زمین خود بھی دوسرے اجسام کے ساتھ نہیں بہ رہی اور اس کی رفتار ان کی رفتار کے مطابق نہیں ہو جاتی؟ ہاں، سستی ہی تیزی کی ماں ہے، تیزی ہی سستی کو اپنے ساتھ لے کر چلتی ہے، اور سست اور تیز ہر لمحے اور ہر مقام پر جدا نہیں بلکہ ایک ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ تو پھر تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ افزائش افزائش ہے اور زوال زوال، اور دونوں ایک دوسرے کے دشمن ہیں؟ کیا کبھی کچھ اگا ہے بغیر کسی کے سڑنے یا گلنے کے؟ کیا کبھی کچھ سڑا ہے بغیر کسی کے اگنے کے؟ کیا مردے زندہ لوگوں کی زمین نہیں بن جاتے اور زندہ مردوں کے لیے اناج کھانا نہیں؟ اگر افزائش زوال کی اولاد ہے اور زوال افزائش کا بیٹا، اگر زندگی موت کی ماں ہے اور موت زندگی کی ماں، تو بے شک یہ سب ایک ہی ہیں، ہر لمحے اور ہر جگہ۔ تو تمہاری زندہ رہنے کی خوشی اور مرنے کے غم ایک ہی جتنے نادان ہیں۔ تم یہ کیسے کہتے ہو کہ صرف خزاں ہی انگور کا موسم ہے؟ میں کہتا ہوں کہ انگور تو سردیوں میں بھی پک رہا ہوتا ہے، جب وہ بیل میں سوتے ہوئے رس کی صورت میں خواب دیکھ رہا ہوتا ہے، اور بہار میں بھی جب وہ ننھی ننھی سبز موتیوں کی شکل میں نکلتا ہے، اور گرمیوں میں بھی جب وہ خوشے پھیلتے ہیں اور ان کے رخسار سورج کے سونے جیسی چمک سے رنگین ہوتے ہیں۔ اگر ہر موسم میں باقی 3 موسم بھی چھپے ہوں تو بلا شبہ ہر موسم، ہر لمحے اور ہر جگہ ایک ہی ہوتا ہے۔ ہاں، وقت سب سے بڑا جادو ہے اور انسان سب سے بڑا فریب خوردہ۔ جیسے گلہری پہیے میں دوڑتی ہے، ویسے ہی انسان جس نے وقت کا پہیہ گھمایا اسی حرکت سے ایسا مست ہوا کہ اب وہ خود کو اس کا محرک موور نہیں سمجھ رہا اور وقت نکالنے کے قابل نہیں رہا کہ وہ وقت کے پہیے کو روکے۔
اور جیسے بلی چاقو پر زبان پھیرتے پھیرتے اپنی زبان چھیل لیتی ہے اور سمجھتی ہے کہ خون چاقو سے نکل رہا ہے، ویسے ہی انسان وقت کے پہیے کے کنارے پر اپنا ہی خون چاٹتا ہے، اپنا ہی گوشت کھاتا ہے اور سمجھتا ہے کہ یہ وقت کا خون ہے، وقت کا گوشت ہے۔ وقت کا پہیہ خلا کی وسعتوں میں گھوم رہا ہے، اس کے کنارے پر وہ سب کچھ ہے جو حواس سے محسوس ہو سکتا ہے، کیونکہ حواس صرف انہی چیزوں کو جان سکتے ہیں جو وقت اور جگہ میں ہوں، ٹائم اینڈ سپیس میں ہوں۔ اس لیے چیزیں سامنے آتی ہیں اور غائب ہوتی رہتی ہیں۔ جو ایک کے لیے وقت و مقام کے خاص لمحے میں غائب ہو، وہی چیز دوسرے کے لیے کسی اور لمحے اور جگہ پر ظاہر ہو سکتی ہے۔ جو ایک کے لیے اوپر ہے وہ دوسرے کے لیے نیچے، جو ایک کے لیے دن ہے وہ دوسرے کے لیے رات۔ اس بات پر منحصر ہے کہ دیکھنے والا کہاں اور کب کھڑا ہے۔ ایک ہی راستہ ہے، زندگی اور موت کا راستہ ہے فقیرو، وقت کے پہیے کے کنارے پر، کیونکہ دائرے میں حرکت کبھی کسی انجام کو نہیں پہنچتی اور نہ ہی کبھی خود کو ختم کرتی ہے، اور دنیا کی ہر حرکت دائروی ہے۔ کیا انسان کبھی وقت کے اس شیطانی چکر سے آزاد نہیں ہوگا؟ کیونکہ انسان خدا کی پاک آزادی کا وارث ہے۔ وقت کا پہیہ گھومتا ہے مگر اس کا محور ہمیشہ ساکن رہتا ہے۔ خدا وقت کے پہیے کا مرکز ہے، اگرچہ سب کچھ وقت اور مکان میں اس کے گرد گھومتا ہے، مگر وہ خود زمان و مکان سے ماورا اور ہمیشگی میں ساکت ہے۔ اگرچہ سب کچھ اس کے کلام سے پیدا ہوا ہے، مگر اس کا کلام بھی اس کی طرح زمان و مکان سے خالی ہے۔ مرکز میں سب کچھ سکون ہے، کنارے پر سب کچھ اضطراب۔ تم کہاں ہونا چاہو گے؟ میں تم سے کہتا ہوں، وقت کے کنارے سے پھسل کر مرکز میں آ جاؤ اور حرکت کی متلی سے خود کو بچا لو۔ وقت کو اپنے گرد گھومنے دو، مگر خود وقت کے ساتھ نہ گھومو۔ چیپٹر نمبر 19، منطق اور ایمان، نفس کی نفی، اصل اسباب۔ وقت کے پہیے کو کیسے روکا جائے؟ ہنسی اور آنسو۔ بنون نے کہا، مرشد، میں سوال کرنے سے پہلے معافی چاہتا ہوں، مگر آپ کی منطق اپنی بے منطقیت کے ساتھ مجھے پریشان کر رہی ہے۔ میرداد کہتا ہے، کوئی تعجب نہیں بنون کہ تمہیں قاضی کہا جاتا ہے۔ تم ہر معاملے میں فیصلہ کرنے سے پہلے منطق کی شرط رکھتے ہو۔ کیا تم اتنے عرصے سے قاضی ہو کہ اب تک یہ نہ جان سکے کہ منطق کا اصل فائدہ صرف یہ ہے کہ انسان کو منطق سے آزاد کر کے اسے ایمان تک پہنچائے اور ایمان اسے فہم تک لے کر جائے؟ منطق وہ ناپختہ جال ہے جو انسان علم کے بھاری وجود کو پکڑنے کے لیے بنتا ہے۔ جب منطق بالغ ہوتی ہے تو وہ اپنے ہی جال میں الجھ کر خود کو ختم کر دیتی ہے، اور تب وہ ایمان میں بدل جاتی ہے جو علم کی گہرائی ہے۔ منطق لنگڑے کے لیے لاٹھی ہے، مگر وہی لاٹھی تیز چلنے والوں کے لیے بوجھ بن جاتی ہے، اور پر رکھنے والوں کے لیے تو وہ اور بھی بھاری بوجھ ہے۔ منطق بڑھاپے کا ایمان ہے، اور ایمان بالغ منطق ہے۔ جب تمہاری منطق بالغ ہو جائے گی بنون، اور جلد ہو جائے گی، تب تم منطق کا ذکر کرنا چھوڑ دو گے۔ بنون کہتا ہے، اگر ہمیں وقت کے کنارے سے مرکز کی طرف پھسلنا ہے تو ہمیں خود کو ضرور انکار کرنا ہوگا۔ کیا انسان اپنے وجود کا انکار کر سکتا ہے؟ میرداد زور دے کر کہتا ہے، ہاں ضرور، اس خودی کا انکار کرو جو وقت کے کھیل کا کھلونا بنی ہوئی ہے، تب تم اس خودی کو پاؤ گے جو وقت کے جادو سے محفوظ ہے۔ بنون نے سوال کیا، کیا ایک خودی کا انکار دوسری خودی کا اثبات ہو سکتا ہے؟ میرداد کہتا ہے، بے شک، خودی کی نفی ہی اصل خودی کا اثبات ہے۔ جب انسان تبدیلی کے لیے مر جاتا ہے تب وہ ثبات کے لیے پیدا ہوتا ہے۔ اکثر لوگ جینے کے لیے مرتے ہیں، مگر خوش نصیب ہیں وہ جو مرنے کے لیے جیتے ہیں۔ بنون، مگر انسان کے لیے اس کی شناخت بڑی عزیز ہوتی ہے۔ وہ اگر خدا میں ڈوب جائے تو اپنی پہچان کیسے برقرار رکھے؟ میرداد، کیا یہ نقصان ہے کہ ایک ندی سمندر میں جا کر اپنی پہچان کھو دے اور پھر خود کو سمندر کے طور پر جانے؟ انسان کا خدا میں کھو جانا صرف سائے کے کھو جانے جیسا ہے، اور اصل نور، اصل ذات کو پا لینے جیسا۔ میکاسٹر، انسان تو وقت کی مخلوق ہے، تو وہ وقت کے پنجے سے آزادی کیسے پائے؟ میرداد، جیسے موت تمہیں موت سے نجات دیتی ہے اور زندگی تمہیں زندگی سے رہائی دیتی ہے، ویسے ہی وقت تمہیں وقت سے آزاد کرے گا۔
इंसान तब्दीली से इतना थक चुका है कि उसके अंदर का हर गोशा उसी चीज के लिए तरस रहा है जो हर तब्दीली से बालातर है, और वो उसे खुद अपने अंदर पाएगा। मुबारक हैं वो लोग जो तरसते हैं, क्योंकि वो पहले ही आज़ादी की दहलीज पर हैं। ऐसे ही लोगों को मैं ढूंढता हूँ और उन्हीं के लिए मैं पैगाम देता हूँ। क्या मैंने तुम्हें इसलिए नहीं चुना कि मैंने तुम्हारी तड़प सुनी? मगर अफसोस उन लोगों पर जो वक्त के दायरे में घूमते रहते हैं और उसी में अपनी आज़ादी और सुकून तलाश करते हैं। वो जो ही किसी पैदाइश पर मुस्कुराते हैं, मौत पर रोते दिखाई देते हैं। जो ही वो भरे जाते हैं, खाली कर दिए जाते हैं। जो ही वो अमन के कबूतरों को पकड़ते हैं, वही कबूतर उनके हाथ में जंग के गिद्ध बन जाते हैं। जितना वो समझते हैं कि वो जानते हैं, हकीकत में उतना ही कम वो जानते हैं। जितना वो आगे बढ़ते हैं, उतना ही पीछे हटते हैं। जितना वो बुलंद होते हैं, उतने ही गिरते हैं। उन सब के लिए मेरे ये अल्फाज बस एक मुबहम और चुभने वाली बुड़बुड़ाहट हैं, जैसे किसी पागल खाने में दुआएं की जाएं या अंधों के सामने मशालें जलाई जाएं। जब तक उनके अंदर भी आज़ादी की प्यास ना जागे, वो अपने कान मेरे अल्फाज के लिए बंद ही रखेंगे। हम्बाल ने रोते हुए पूछा, मुर्शिद, आपने सिर्फ मेरे कान ही नहीं खोले बल्कि मेरा दिल भी जगा दिया है। कल का बहरा और अंधा हम्बाल आपसे माफी का खास्तगार है। मीरदाद, अपने आंसू रोक लो हम्बाल, जो आंख वक्त व मकान, टाइम और स्पेस से बाहर परे उफुक को देखने चली हो, उस पर आंसू जेब नहीं देते। जो वक्त की चालाक उंगलियों से गुदगुदी होकर हंसते हैं, वही उसके नाखूनों से चमड़ी उधड़ने पर रोएंगे भी। जो जवानी की रोशनियों पर झूमते गाते हैं, वो बुढ़ापे की झुर्रियों पर लड़खड़ा कर कराहेंगे। जो वक्त के मेलों में हंसी खुशी नाचते हैं, उन्हें वक्त के जनाजों पर सर में राख डालनी होगी। लेकिन तुम हमेशा पुरसकून रहना। तब्दीलियों के इस पल पल बदलते मंजरनामे में सिर्फ उसे तलाश करो जो कभी नहीं बदलता। वक्त की दुनिया में कोई चीज रोने के काबिल है ना हंसने के। हंसता हुआ चेहरा और रोता हुआ चेहरा दोनों ही बदनुमा और बिगड़े हुए लगते हैं। अगर तुम आंसू के नमक से बचना चाहते हो तो कह कहूं कि मूर्ति बल खाती शक्ल से भी बचो। आंसू जब भाप बन जाए तो कह कहा बन जाता है, कह कहा जब जम जाए तो आंसू बन जाता है। खुशी में पिघलने वाले ना बनो, ना ही गम में जम जाने वाले, बल्कि दोनों के दरमियान एक पुरसकून तवाज़ुन में कायम रहो।